صوفی صاحب اور صاحب قادری صاحب کی سیکھ لاتے ہیں نعت رسول مقبول صوفی صاحب اور صاحب قادری بابا سے بلند رتبے پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اج لگا ہویا میلا اج لگا ہویا میلا تو سو
سوڑا اساں دم دم نال پکا چھٹیا گل لا کے کو جے کملے نو جی گل لا کے کو جے کملے نو کرم نوازیاں بڑیاں نے چنگیاں سنگ اکھیاں لڑیاں نے چنگیاں سنگ اکھیاں لڑیاں نے ایک تو سو جاوا صدقے چارا سادیاں تو قربان غریب نوازیاں تو مینو سونے اپنے لڑ لا لا کے کو جے کم لے لو میرا مرشد بریا لا کے کو جے کم سے